खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें यह मौका फराहम किया कि हम उसकी हजूरी में आ सकें, उसकी परस्तिश कर सकें, उसकी इबादत कर सकें। अब वक्त है कि हम खुदावंद के कलाम पर कुछ देर के लिए गौर करें। मेरे साथ निकालिए यूहन्ना की अंजील, उसका 4 बाब और उसकी 19वीं आयत से खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। यूहन्ना की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 4 बाब और उसकी 19वीं आयत से खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, औरत ने उससे कहा, ए खुदावंद, मुझे मालूम होता है कि तू नबी है। हमारे बाप दादा ने इस पहाड़ पर प्रस्तिश की और तुम कहते हो कि वो जगह जहां प्रस्तिश करना चाहिए यरूशलेम में है। यीशु ने उससे कहा, ए औरत, मेरी बात का यकीन कर कि वो वक्त आता है कि तुम ना तो इस पहाड़ पर बाप की प्रस्तिश करोगे और ना यरूशलेम में। तुम जिसे नहीं जानते उसकी प्रस्तिश करते हो, हम जिसे जानते हैं उसकी प्रस्तिश करते हैं, क्योंकि निजात यहूदियों में से है। मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है, कि सच्चे परस्तार बाप की प्रस्तिश रूह और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही परस्तार ढूंढता है। खुदा रूह है और जरूर है कि उसके परस्तार रूह और सच्चाई से प्रस्तिश करें। आमीन। आप सब जानते हैं, इस कहानी से आप वाकिफ हैं। एक औरत जो सामरी औरत थी, ये कुएं पर पानी भरने के लिए आती है और खुदावंद यीशु मसीह की इससे मुलाकात हो जाती है। आप इस कहानी से वाकिफ हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने उसे बताया कि तूने कितने शौहर किए हैं, लेकिन हम उस सारी बात को पीछे छोड़ते हैं। यहां पर इस औरत ने खुदावंद यीशु मसीह से कुछ सवालात किए हैं। यहां पर इस औरत ने जो सवालात किए हैं, अगर हम अपनी जिंदगी पर नजर दौड़ाएं तो हमें भी लगेगा कि हम भी इन्हीं सवालात के अंदर आज घिरे में। आज हमारे जहन में यह सवाल है, हमें कब दुआ करनी चाहिए, हमें कहां दुआ करनी चाहिए, हम किधर जाएं, हम कब कलाम पढ़ें, हम कलाम का कौन सा हिस्सा पढ़ें जहां से हमें बरकत मिलेगी। हम जब घरों में लोगों के पास जाते हैं तो लोग इसी किस्म के सवालात आज भी हमसे पूछ रहे हैं। चंद दिन पहले मैं एक घर में गया विजिट करने के लिए, तो वो बहन मुझे कहने लगी, जी आप मुझे बताएं वो कौन सा वक्त है जिसमें मैं दुआ करूं तो खुदा मेरी सुनेगा, या मैं कलाम का कौन सा ऐसा हिस्सा पढ़ूं जिससे मुझे बरकत मिल जाएगी। मैंने कहा, बाजी सारी बाइबल जो है वही आपको बरकत देने के लिए खुदा ने लिखी है और किसी भी वक्त आप खुदा से बात कर सकते हैं। इस औरत ने खुदावंद से जो सवालात किए, खुदावंद ने उसको जो जवाब दिया वो बड़ा फर्क है। खुदा को इससे कोई गर्ज नहीं आप कहां पर दुआ कर रहे हैं, खुदा को इससे कोई गर्ज नहीं कि आप किस वक्त कलाम पढ़ते हैं, खुदा को इससे कोई गर्ज नहीं है कि आपकी क्या जरूरियात है या आपने खुदा से क्या दुआ की है। खुदा को इससे गर्ज है आपने किस नीयत से दुआ की, आप खुदा की हजूरी में किस नीयत से आते हैं। आप 9 बजे रात को दुआ करते हैं, खुदा को इससे फर्क नहीं पड़ता। आप सारा दिन दुआ करते रहते हैं, खुदा को इससे भी फर्क नहीं पड़ता। खुदा को फर्क इससे पड़ता है कि हम दिल से दुआ करते हैं, हम सही नीयत से दुआ करते हैं कि नहीं करते। हमारे खुदा के पास आने के रीजंस क्या हैं, हम खुदा के पास किस लिए आते हैं। आपने देखा होगा कि इबादत में कभी भी हमने ऐसे नहीं देखा कि वक्त पर पूरी नफरी आ जाए, ऐसे नहीं होता। करमाते बरकत तक लोग आ रहे होते हैं। इसकी वजह यह है कि हमारे जहन में जो सोच है वो ये है कि अगर हम संडे को चर्च जाने वाले हैं, चलो कोई बात नहीं, चर्च दे बुए हाथी ला आई। कई ऐसे भी लोग हैं, वो कहते हैं जी मैं तो संडे के संडे जाता हूं, मैं लेट भी हो जाऊं लेकिन मैं चर्च के गेट को हाथ जरूर लगा के आता हूं। भाई गेट को हाथ लगाने से क्या होगा? चर्च जाने का मकसद है खुदा के लोगों के साथ मिलकर खुदा की परस्तिश करना। चर्च जाने का मकसद है खुदा का जिंदा कलाम सुनना। अगर परस्तिश भी नहीं की, अगर कलाम भी नहीं सुना तो गेट को हाथ लगाने से क्या मिलेगा? गेट में तो कुछ भी नहीं है। बरकत तो खुदा के कलाम में है, बरकत तो खुदा की हजूरी में है। जब आप खुदा की हजूरी में नहीं आएंगे, जब हम खुदा की परस्तिश नहीं करेंगे, खुदा की हम्दो सना नहीं करेंगे, कलाम में लिखा है खुदा अपने लोगों की हम्दो सना पर तख्तनशीन होता है। कहां पर तख्तनशीन होता है जी? हम्दो सना पर। तो जब खुदा तख्तनशीन हो जाएगा, जब बादशाह तख्तनशीन हो जाता है तो फिर वो मामलात को सुनता है। जब बादशाह के दरबार में तख्त पे पुराने जमाने बैठ जाते थे, मुगलों के दौर में हमने पढ़ा भी है, उसमें बादशाह जब बैठ जाता था तो फिर उसके सामने मामलात रखे जाते थे कि फलां शख्स का ये मसला है, फलां का ये मसला है। तो जब तक बादशाह दरबार के अंदर नहीं आता था उतनी देर तक मामलात बादशाह के सामने रखे नहीं जा सकते थे। तो जब हम परस्तिश नहीं करेंगे, खुदा का तख्त नहीं लगेगा, तो किस तौर से खुदा हमारा मामला सुनेगा? बहुत से लोगों को हमने देखा है कि वो परस्तिश करने को इतनी अहमियत नहीं देते। इवन के यहां तक देखा है कि चर्च के साथ वाला घर है लेकिन तो भी लेट आ रहे होते हैं, हालांकि उन्होंने सिर्फ अपना दरवाजा खोल के चर्च में दाखिल हो जाना होता है। बारकूनी में कई ऐसे घर हैं जो चर्चिस के साथ मुंसलिक हैं, लेकिन वो लोग लेट आ रहे होते हैं, सारी परस्तिश गुजार के आते हैं। मेरे अजीजों, बात यह है हम किस नियत से खुदा के पास आते हैं, फर्क इस बात से पैदा होगा।
ہم خدا کی کتنی رسپیکٹ کرتے ہیں. بہت سے لوگ آپ میں سے ولیم بھائی سے واقف ہوں گے غالب مارکیٹ میں, جو سب یہاں پر, اس بندے کا یہ ریکارڈ تھا کہ 9 بجے اگر عبادت شروع ہونی ہے تو وہ 8:45 بجے اوپر چرچ میں پہنچ جاتا تھا اور خدا کی پرستش کرنا شروع کر دیتا تھا. تو ایک دفعہ ایک بہن تھی, وہ بڑی دور سے آتی تھی. اس نے کہا بھائی صاحب میں اس چیز سے حیران ہوں, 9 بجے عبادت کا ٹائم ہے, آپ 8:45 بجے گیت شروع کر دیتے ہیں. اس نے کہا باجی یہ میری مرضی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے ذہن میں یہ بات ہے کہ اگر ہمارے علاقے کا کونسلر ہی آ جائے اور ہمیں پتا ہو کہ کونسلر نے آ کے بانٹنے ہیں چیک, تو آپ لیٹ ہوں گے. میرا خیال ہے کہ ہم پہلے پہنچ جائیں گے. اسی فون کریں گے پی اے نو کہ نکلے کہ نہیں نکلے, کیونکہ چیک لے کے آ رہے ہیں, بریف کیس تو خیریت سے ہے. خدا جب اپنے لوگوں کے درمیان آتا ہے تو وہ برکت دینے کے لیے آتا ہے. ہمیں اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہے. اس نے کہا بھائی اگر ہم ایک عام سیاسی لیڈر کو ڈیل کرنے کے لیے وقت سے پہلے پہنچ سکتے ہیں تو کیا ہم خدا کے رسپیکٹ میں وقت سے پہلے نہیں پہنچ سکتے؟ تو آج کا جو چرچ ہے, آج کی جو کلیسیا ہے, وہ بڑی غفلت کی حالت میں ہے. ہم اسی بکھیڑے کے اندر پڑے ہوئے ہیں کہ جی کیسے دعا کریں, کب دعا کریں, کون سے وقت میں دعا کرنی چاہیے, کلام کا کون سا حصہ پڑھیں, کتنا ہدیہ دیں, کتنا ہدیہ نہ دیں, دیا یقی کتنی بنتی ہے. دیا یقی کا حساب کتاب ہمیں آج تک نہیں آیا. کئی سالوں سے چل جا رہے ہیں, لیکن دیا یقی کا سیدھا تو مطلب ہے 10واں حصہ. تو کہتے ہیں بھائی صاحب اگر میں 10,000 کماتا ہوں تو میری دیا یقی کتنی بنے گی؟ بھائی سیدھا حساب ہے 1000 روپیہ دے. لیکن چونکہ ہم دینا نہیں چاہتے اس لیے ہم حساب کتاب میں پڑ جاتے ہیں. جس نے دینا ہوتا ہے وہ تو خوشی سے دے دیتا ہے, لیکن جس نے نہیں دینا ہوتا وہی بیچ میں سے آرگومنٹ کرتا ہے. جس نے شراب نہیں چھوڑنی ہوتی وہی شراب کے والے پوچھتا ہے کہ کتنے لکھے ہوا ہے کہ شراب نہیں. آپ نوٹ کریں, جو بندہ شراب جس نے نہیں چھوڑنی ہوگی وہی آپ سے والا پوچھے گا کہ جی بائبل جو یسوع نے واقعی منع کی تھا. وجہ یہ کہ وہ چھوڑنا نہیں چاہتا. جس نے نہیں پینی اس کو پتا کہ واقعی کلام میں اس چیز کی اجازت نہیں ہے. دنیا کا کوئی بھی مذہب نشے کی اجازت نہیں دیتا. خالی یہ بائبل کی بات نہیں ہے, دنیا کا کوئی بھی مذہب اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی کو قتل کر دیں, زنا کاری کریں, حرام کاری کریں. جو میجر گناہ ہیں, جو اخلاقی تعلیم ہے, وہ تمام مذاہب کی ایک ہے. لیکن مسیحی تعلیم اس لیے سب سے معتبر ہے کہ مسیحی تعلیم میں جو سب سے خاص بات ہے وہ یہ کہ خداوند یسوع مسیح اس تعلیم میں موجود ہے. خداوند یسوع مسیح اس تعلیم کا مرکز ہے. ہاللیلویا. اور یسوع مسیح نے میرے لیے اور آپ کے لیے اپنا خون بہایا ہے. خداوند یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے ہم اس قابل ہو جاتے ہیں کہ ہم خدا کے نظر میں مقبول ٹھہریں. ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو بڑی خاص ہے. ابھی ہم ذکر کر رہے ہیں کہ ہمیں کس طور سے عبادت کرنی چاہیے. ایک شخص کا ذکر ہے پرانے عہد نامے میں. آپ نے نعمان کوڑی کے تعلق سے سنا ہے؟ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے نعمان کوڑی کے تعلق سے سنا ہے؟ اس کو کوڑ تھا اور اس کو نبی کہتا کہ تو یردن کے دریا میں 7 بار غوطے مار تو ٹھیک ہو جائے گا. میں نہ نعمان کی بات کرنا چاہتا ہوں, نہ میں اس نبی کی بات کرنا چاہتا ہوں جو ایلیا کا شاگرد تھا, الیشا. میں الیشا کے شاگرد کی بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں. اس کا نام جہازی تھا, اور جہازی کا کام یہ تھا کہ یہ ہر وقت ہاللیلویا کہتا رہتا تھا, نبی کے حضور کھڑا رہتا تھا, خدا کی پرستش کرتا رہتا تھا, حمد کے گیت گاتا تھا, لیکن اس کی نیت ٹھیک نہیں تھی. آج ہم بھی چرچز میں آ جاتے ہیں, آج ہم بھی کلام پڑھتے ہیں, لیکن مجھے بتائیں اگر آپ ہر روز 10 باب کلام کے پڑھتے ہیں اور آپ کے گھر میں رہنے والے بھائی سے ہی آپ کا جھگڑا ہے, آپ 2 گھنٹے دعا کرتے ہیں اور آپ اپنی بہن سے جو آپ کے ہی گھر میں رہتی ہے بات نہیں کرتے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ دعا کر رہے ہیں, آپ کلام پڑھ رہے ہیں؟ کلام میں لکھا ہے اگر تو خدا کے حضور آئے اور تجھے یہ یاد آ جائے کہ میں اپنے بھائی سے ناراض ہوں, تو اپنی نظر وہیں چھوڑ دے. جو تو خدا کے لیے لے کے آیا اس کو وہیں چھوڑ اور پہلے جا کے اپنے بھائی سے صلح کر, اور جب تو اس سے صلح کر لے پھر آ کے اپنی نظر گزرا. ہم عبادت بھی کر رہے ہیں, ہم چندہ بھی دے رہے ہیں, ہم ہدیہ بھی دے رہے ہیں, لیکن ہماری نفرت بھی اپنی جگہ پر قائم ہے, ہمارا حسد بھی اپنی جگہ پر قائم ہے, ہماری جلن, ہماری کڑن سب کچھ اندر ہی ہے, اور ہم اس کو لے کے ساتھ چل رہے ہیں. ہم اکثر یہ بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک عورت خداوند سے کہنے لگی, اس نے خواب دیکھا, تو خواب میں وہ کہنے لگی خداوند سے کہ خداوند جو راستہ تو نے بنایا بڑا سکڑا ہے, میں اس میں سے گزر نہیں پا رہی. خداوند نے اس سے کہا, اس نے خواب دیکھا اور صبح سے اپنے گھر والوں کو بات آئی. اس نے کہا جی خواب میں نے رات کو خداوند سے بات کی ہے, مجھے خداوند نظر آئے ہیں اور میں نے خداوند سے گلا کیا کہ خداوند یہ راستہ بڑا سکڑا ہے جو تو نے بنایا ہے, میں اس میں سے گزر نہیں پا رہی. تو یسوع نے مجھ سے کہا کہ بھئی, یسوع نے مجھے میری حالت دکھائی, اور حالت یہ تھی, یسوع نے کہا کہ بیٹی راستہ تو بہت کھلا ہے اگر تو اکیلی جانا چاہے, لیکن تو نے نفرت, حسد اور پتہ نہیں کون کون سے گناہوں کی پنڈے اٹھائی ہوئی, وہ پنڈے تجھے اندر نہیں جانے دے رہے. وہ گانٹھیں, وہ ٹوکرے جو ہم نے اٹھائے ہوئے ہیں, حسد کے, نفرت کے, نا معاف کرنے کے, جھوٹ کے, مکر کے, فریب کے, وہ ہمیں خداوند کی راہ پر چلنے نہیں دیتے. لیکن اگر ہم ان کو چھوڑ دیں, آپ یہ دیکھیں پہاڑ پر چڑھنے کے لیے آپ جتنا زیادہ اپنے ویٹ کو کم کر لیں گے آپ زیادہ جلدی سے اوپر چڑھ جائیں گے, لیکن جتنا زیادہ آپ نے ہیوی وزن اٹھایا ہوگا آپ اوپر نہیں چڑھ سکیں گے, تھوڑی سی چڑھائی چڑھنے سے آپ تھک جائیں گے. تو خداوند کے پاس جانے کے لیے ہمیں اپنے آپ کو دنیاوی علائشوں سے آزاد کرنا ہوگا. یہ شخص جہازی نام خدا کی پرستش بھی کرتا تھا, خدا کی عبادت بھی کرتا تھا, لیکن دیکھیں اس کی نیت کیسے. اس نے شفا بھی پالی. نعمان اب واپس جا رہا تھا. نعمان بہت دولت لے کے آیا تھا,
اور اس کی یہ خواہش تھی کہ نبی مجھ سے یہ دولت لے لے، لیکن نبی نے کہا کہ نہیں، میں نے تجھے اپنی قوت سے شفا نہیں دی، خدا نے تجھے شفا دی ہے، لہذا اپنی دولت اپنے ساتھ ہی لے جا۔ لالچی پادری نہیں۔ تو اس کا جو شاگرد تھا اس کی دیکھیں کیا سوچ ہے، وہ کیا کہتا ہے 20ویں آیت، دوسرا سلاطین اس کا 5واں باب، جن کے پاس بائبل مقدس ہے وہ ایسا نکال سکتے ہیں، دوسرا سلاطین اس کا 5واں باب اور اس کی 20ویں آیت، یہاں پر لکھا ہے، لیکن اس مرد خدا الیشا کے خادم جہازی نے سوچا کہ میرے آقا نے ارامی نعمان کو یوں ہی جانے دیا کہ جو کچھ وہ لایا تھا اس سے نہ لیا، سو خداوند کی حیات کی قسم میں اس کے پیچھے دوڑ جاؤں گا اور اس سے کچھ نہ کچھ لوں گا۔ استاد نے نہیں مانگے پیسے، وہ تو چلے گئے اپنے اونٹوں پہ، ہاتھیوں پہ بیٹھ کے وہ واپس قافلہ جانے لگا، تو وہ دل میں سوچنے لگا، ہیلیلویا کے نعرے بھی مار رہا ہے، پرستش بھی کر رہا ہے، دعا بھی کر رہا ہے، لیکن اس کا دھیان دعا میں نہیں، اس کا دھیان اس میں لگا کہ وہ تو اتنا مال متا لے کے آئے تھے، خالی جان ڈے میں کچھ لیتا ہی نہیں۔ اس نے کہا میں ضرور کچھ نہ کچھ لوں گا۔ دیکھیں اس کا موقف کیا ہے۔ سو جہازی نعمان کے پیچھے چلا، جب نعمان نے دیکھا کہ کوئی اس کے پیچھے دوڑا آ رہا ہے تو وہ اس سے ملنے کو رتھ پر سے اترا اور کہا خیر تو ہے؟ اس نے کہا سب خیر ہے، میرے مالک نے مجھے یہ کہنے کو بھیجا ہے کہ دیکھ انبیاء زادوں میں سے ابھی 2 جوان افرایم کے کوہستانی ملک سے میرے پاس آ گئے ہیں، سو ذرا 1 کنتار چاندی اور 2 جوڑے کپڑے ان کے لیے دے دے۔ نعمان نے کہا خوشی سے 2 کنتار لے، اور وہ اس سے بجد ہوا اور اس نے 2 کنتار چاندی 2 تھیلیوں میں باندھی اور 2 جوڑے کپڑوں سمیت ان کو اپنے 2 نوکروں پر لادا، اور وہ ان کو لے کر اس کے آگے آگے چلے، اور اس نے ٹیلے پر پہنچ کر ان کے ہاتھ سے ان کو لے لیا۔ جب استاد دا اڈا کول آ گیا نا، انہوں نے کہا یار اب تو استاد کو پتا چل جائے گا کہ یہ پیسے لے کے آیا۔ انہوں نے کہا بس تاڈا کام ایتھے تک کسی سر جی دے دو۔ اب اس نے ان چیزوں کو چھپانا تھا۔ دیکھیں اس نے پہلے جھوٹ بولا ہے، اس کے استاد نے اس کو بھیجا نہیں، لیکن وہ جھوٹ بول کے کہہ رہا ہے کہ جی 2 مہمان آ گئے ہمارے، تو استاد نے کہا کہ تھوڑی سی چاندی اور تھوڑے سے ذرا کپڑے ان سے لے آ۔ تو جب کپڑے واپس لانے لگے تو لکھا ہے اور اس نے ٹیلے پر پہنچ کر ان کے ہاتھ سے ان کو لے لیا اور گھر میں رکھ دیا اور ان مردوں کو رخصت کیا، سو وہ چلے گئے، لیکن آپ اندر جا کر اپنے آقا کے حضور کھڑا ہو گیا۔ اب اس نے پھر اپنی وہی پریکٹس شروع کر دی، ہاللیلویا جے یسوع، کلام کی آیتیں دہرانے لگا، زبور گانے لگا۔ لیکن دیکھیں اس کی حالت کو ظاہر خدا نے کیسے کیا۔ اپنے آقا کے حضور کھڑا ہو گیا۔ الیشا نے اس سے کہا جہازی تو کہاں سے آ رہا ہے؟ الیشا تو دعا میں لگا ہوا تھا، لیکن خدا تو دلوں کے بھید جانتا ہے۔ خدا نے اس کو بتا دیا کہ تیرے شاگرد نے کیا گول کھلائے ہیں۔ اس نے کہا تیرا خادم تو کہیں نہیں گیا تھا، پھر جھوٹ بولا۔ پہلے اس کے دل میں بغض ہے، دل میں اس کے لالچ بھرا ہوا ہے، اس نے جا کے نعمان سے بھی جھوٹ بولا، ان سے پیسے بھی بٹور لیے، چیزیں بھی لے لی، اب واپس آ کے اپنے استاد سے بھی جھوٹ بولنے لگا، کہتا جی میں تو ادھر ہی تھا، صاف مکر گیا۔ اس نے اس سے کہا کیا میرا دل اس وقت تیرے ساتھ نہ تھا جب وہ شخص تجھ سے ملنے کو اپنے رتھ پر سے لوٹا؟ کیا روپے لینے اور پوشاک اور زیتون کے باغوں اور پاکستانوں اور بھیڑوں اور بیلوں اور غلاموں اور لونڈیوں کے لینے کا یہ وقت ہے؟ اس لیے نعمان کا کوڑ تجھے اور تیری نسل کو سدا لگا رہے گا۔ سو وہ برف سا سفید کوڑی ہو کر اس کے سامنے سے چلا گیا۔ انجام دیکھیں اس کا کیا ہے۔ نبی نے اس سے کہا کیا یہ وقت ہے کہ آج ہم دعا کریں کہ خداوند ہمیں گاڑی دے دے؟ کیا یہ وقت ہے کہ خداوند ساڈی 1 منزل بنی ہے، ڈبل سٹوری ہونی چاہیے؟ کیا یہ وقت ہے کہ ہم یہی دعا کرتے رہے خداوند ہمیں انگلینڈ کا ویزا دے دے، یا ہم کینیڈا جانا چاہتے ہیں، یا پوری فیملی باہر سیٹل ہو جائے؟ آج ہم انہی چیزوں کے لیے وقت گزار رہے ہیں۔ اگر دعا، ویسے تو دعا نہیں کرتے، اگر دعا کریں تو ٹارگٹ ہمارے یہی ہیں، باہر کا ویزا لگ جائے، پیسے لگ جائیں، اچھی نوکری آ جائے، سیلری بڑھ جائے، کمیٹیاں نکل آئیں، بڑے بڑے پروجیکٹ ہمیں مل جائیں۔ لیکن کبھی ہم نے یہ نہیں دعا کی خداوند تو مجھے اپنی پہچان دے، خداوند تو مجھے سمجھ عطا کر کے تیرا کلام جو لکھا گیا ہے اس کا مطلب کیا ہے، تو مجھ سے کیا چاہتا ہے، خداوند میں کس طرح سے تیری خدمت کروں، خداوند میں چرچ کے لیے کیا کر سکتا ہوں۔ آج ہمارے ٹارگٹ ٹھیک نہیں ہے۔ اس عورت نے کہا جو جگہ تو نے بتائی ہے وہاں تو ہمارے باپ دادا نہیں کہتے تھے کہ عبادت ہونی چاہیے، تو کہتا ہے کہ یروشلم میں جو پہاڑ ہے وہاں پہ عبادت ہوگی۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس سے کہا کہ اب وقت ہے اس کے لوگ یعنی خدا کے لوگ روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں۔ میرے عزیزو، پیسہ آپ کو خدا نے دینا ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ سونا اور چاندی میرے ہیں، سونا اور چاندی خدا کے ہاتھ میں، خدا جس کو چاہے دے دے، جو اس کے حضور فروتن ہو جائے گا خدا اس کو دے گا، خدا اس کو بلیس کرے گا۔ ہمیں اس چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اکثر یہ بتاتا ہوں کہ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے، اب تو خیر یہ سسٹم ختم ہو گیا، انکل بیٹھے ہوئے ہیں، ہم نے اپنی ایج میں بھی یہ چیز دیکھی ہے، لیکن پرانے لوگ اس کو بہت جانتے کہ جو ہندو بنیے ہوتے تھے جو دکانوں پہ بیٹھتے تھے بچوں کو چونگا دیتے تھے، جو بچہ دودھ لینے کے لیے آتا تھا اس کو تھوڑی سی برفی دے دیتے تھے، بچہ کہتا تھا اس کے پاس دوبارہ آؤں گا دودھ لینے کے، برفی دیتا ہے۔ انہوں نے اپنے گاہک بنا لیے۔ تو میں یہ کہتا ہوں آپ خدا کی پرستش کریں، یہ ساری چیزیں چونگے میں مل جانی آپ، سمپل سی بات ہے۔ تم میری عبادت کرنا تو میں تمہاری روٹی اور پانی پہ برکت دوں گا، خدا آپ ہی ہمیں کثرت کی برکت دے دے گا جب ہم خدا کی پرستش کریں گے، جب ہم خدا کی عبادت کریں گے۔ آج ہم اپنے گھروں میں محو ہیں، اپنے خاندانوں میں محو ہیں، اپنی ضروریات میں پھنسے ہوئے ہیں، گھیرے میں، ہم نے کبھی سوچا نہیں کہ خدا کے کام میں ہم کس طرح سے استعمال ہو سکتے ہیں۔ وہ بندہ جو اپنے بچے کی سالگرہ پہ 2 لاکھ روپیہ لگاتا ہے، پچھلے دنوں میں ہم نے ایک فیملی کو اٹینڈ کیا ہے، اس بندے نے سالگرہ کی ہے، 2 لاکھ روپیہ لگایا، تو پادریوں کو ہدیہ دیتا ہے 50 روپے، 100 روپیہ، چرچ میں جا کے ڈالتا ہے 50 روپے، اور اپنے بیٹے کی سالگرہ پہ 2 لاکھ لگاتا ہے۔ کیا یہ آپ
आपकी नजर में हैरान कुन बात नहीं कि वो किस पैमाने से नापता है, उसका पैमाना कितना खराब है जिससे वो नाप सके कि मैं कैसे किधर जा रहा हूं, बैलेंस क्या है, कुछ पता नहीं उसे। जिस पैमाने से लिखा है तुम नापोगे उसी पैमाने से तुम्हारे लिए नापा जाएगा। आज हमें अपने आप को देखने की जरूरत है। अगर हम महज बाइबल पकड़ के हर वक्त फिरते रहते हैं, कई लोगों को मैंने देखा शौक हो गया बाइबल लेके फिरते रहते हैं, पढ़ते नहीं। वो भाई साथ ले जा रहे आलू रेडी पे आलू खरीद रहे हैं, बाइबल पकड़ी हुई, कहता जी मैं बहुत दुआगो हूं, मैं हर वक्त कलाम अपने साथ रखता हूं ताकि मेरे पे कोई आफत ना आए। वो भाई कलाम को दिल में रख, दाऊद कहता मैंने कलाम को, तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है। दिल में रखने से फायदा है, साथ रखने से फायदा नहीं है। पढ़ने से फायदा, उसको अपने ज़हन में रखें, दिल में रखें ताकि खुदा का कलाम हमें बरकत दे सके। मेरे अजीजों, आज जरूरत है कि हम अमली कदम उठाएं, अपनी जिंदगी को देखें, क्या हम खुदावंद को जानते हैं या महज हम मसीही खानदानों में पैदा हो गए और बस हम चले जा रहे हैं, हमें कोई पता नहीं निजात क्या है। दूसरे मज़हब में और हम में सिर्फ फर्क इतना है कि हमारे पास निजात का कॉन्सेप्ट है, और वो कॉन्सेप्ट ये है कि हमने अपनी नेकियों से निजात नहीं पानी। इसकी सिंपल मिसाल देके खत्म करना चाहता हूं। ये गिलास आपके सामने पड़े हुए, आप सब देख रहे हैं इन गिलासों को। इन गिलासों में अगर मैं मिट्टी लगा दूं और रेत मल दूं इनके अंदर और साफ पानी इनके अंदर डाल दूं तो पानी गंदा हो जाएगा कि साफ ही रहेगा? पानी भी गंदा हो जाएगा। हमारी हालत गंदे गिलासों की तरह है। जब हम नेकियां करते हैं, अच्छे काम डालते हैं, तो वो भी खुदा को गंदगी ही नजर आती है क्योंकि हमारा बातन साफ नहीं। तो हमारे बातन को साफ करने के लिए दुनिया का कोई साबुन नहीं बना। इंसान के बातन को साफ करने के लिए खुदा यीशु मसीह का लहू मुहैया किया गया, जो कोहे कलवरी पर मेरे लिए और आपके लिए, ना सिर्फ मेरे और आपके लिए बल्कि तमाम बनी इंसान के लिए भाया गया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तो हमारे अंदर फर्क यह है कि हम जब खुदा यीशु मसीह के खून से धुल जाते हैं, सबसे पहला स्टेप हमारी मसीही अमली जिंदगी का यह है कि हम खुदावंद को अपना आप दे दें। उससे कहें खुदावंद मैं बहुत गलत इंसान हूं, मेरी जिंदगी में बहुत गुनाह है, लेकिन तू मेरे गुनाहों को धो दे, मैं अपना आप तुझे देता हूं, मैं तेरे लिए इस जमीन पर जिंदगी बसर करूंगा। हम सब यहाँ पर परदेसी और मुसाफिर हैं, लेकिन जब हम इस जमीन पर इस तरह से जिंदगी गुजारते हैं जैसे कोई परदेसी गुजारता है, तो हम इस दुनिया से दिल नहीं लगाते। हम जो कुछ हमारे पास है दूसरों के साथ बांटना सीख जाते हैं। हम कहते हैं चलो कोई बात नहीं यार, मेरे पास तो इतने कपड़े हैं, मैं अपने किसी गरीब भाई को देता हूं, उसकी मदद हो जाएगी। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करना सीख जाते हैं, हम खुदावंद पर तवक्कल करना सीख जाते हैं, हम खुदावंद के नाम को जलाल देना सीख जाते हैं। आज बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको निजात का कोई पता नहीं, लेकिन उनका जहन ये है कि चर्च खत्म होने तो पहले चर्च पहुंचना, और बैठ जाते हैं जाके और कलमाते बरकत हो जाती है। ना बच्चों को समझ आती है अब्बा जी किथे ले आए सन, ना उन्होंने आप पता होता की होया, और बच्चों को ले आता मोटरसाइकिल पे बिठा के और खुश होता है कि मैं इनको चर्च लेके गया। आज हम अपनी आइंदा आने वाली नस्ल के लिए कितने फिक्रमंद हैं। हो सकता है हमने इनके लिए बीमा पॉलिसीज ले ली हो सकता है हमने बच्चों के लिए डिफेंस में कोई प्लाट भी ले लिया हो, बहुत कुछ कर लिया हो कि जी बच्चों का फ्यूचर बनाया, लेकिन अगर हमने उन्हें यीशु नहीं दिया तो हमने उन्हें गरीब छोड़ दिया, हमने उन्हें कंगाल बना दिया। सबसे बड़ी दौलत जो कोई वालिदैन अपने बच्चे को दे सकते हैं वो यीशु है। अगर हमने उन्हें यीशु नहीं दिया तो समझें कि हमने उन्हें कुछ भी नहीं दिया। सो आइए अपनी जिंदगियों पर गौर करें, सोचें हम किस तौर से जिंदगी गुजार रहे हैं ताकि हम दुरुस्त फैसला कर सकें। हर शख्स अपने बारे में जानता है कि वो कैसा है। अपनी आंखों को बंद कर लीजिए और हम दुआ करेंगे।